السلام علیکم حضور، میرا وعلیکم نام السلام. رضوانہ حمید ہے، میرے ابو کا نام حمید احمد ہے اور میری امی کا نام فمیدہ حمید ہے اور میں ووکنگ جماعت سے ہوں. میرا پہلا سوال یہ ہے، اللہ تعالیٰ رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے، دونوں الفاظ کا فرق کس طرح کر سکتے ہیں کیونکہ دونوں کے معنی ایک ہی ہیں؟ فرق ہے رافت اور رحیمیت کے متعلق جو میں نے خطبے دیے ہیں ان میں ان دونوں باتوں کو فرق بھی ظاہر کیا ہے. رؤوف کہتے ہیں بہت زیادہ مہربان اور نرمی کرنے والا، اور رحیمیت کا مطلب اور ہے. رحیمیت کا مطلب ہے نیکی کا بدلہ اعلیٰ درجے کی نیکی سے دینے والا، تھوڑی خدمت کا زیادہ بدلہ دینے والا، اس کو رحیم کہتے ہیں. مثلا تم نوکر کو اسے کام لو اور اس کی محنت سے زیادہ پھل دو تو تم رحیم ہوگی. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے بالمومنین رؤوف الرحیم، مومنوں پر بہت نرمی کرنے والا بھی ہے اور ان کے تھوڑے سے اخلاص کے بدلے میں ان کو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ.